اسلام علیکم دوستو یتھ ویڈیوس منز کر اس کتھ کہ سرپنچس متعلق دوستو یمس زن نامعلوم بندوق بردارو کور شوٹ گوڈو چھ تہ ویڈیو کلپ دوستو ایم پت کرو اس برونٹ کن کتھ جو خبر ضلع سری نگر کے کھنمو علاقے سے سامنے نکل کر آ رہی ہے ناظر کرام بتایا جا رہا ہے کہ کچھ دیر پہلے کچھ نامعلوم بندوق برداروں نے ایک سرپنچ پر گولیاں چلائی اور وہی پہ اس کے بعد گولیاں چلانے کے بعد اگرچہ اسے زخمی کر دیا گیا تھا لیکن زخمی کی حالت میں اسے ہاسپٹل لے کے گئے تھے لیکن زخمی کی تاب نہ لینے پر اس نے وہاں پہ دم توڑا یہ دوستو تو ایسی ویڈیو کے لیے وچمس امس نفر چھ ناؤ سمیر احمد بٹ دوستو یہ سری نگر روزن وول اسمت ون ایم پہ آیا یہ ہاسپٹل نین مگر تیت ڈاکٹر مرد قرار اللہ تعالیٰ کر جنت الفردوس عطا باقی تہذ کیا رائے دوستو ضرور ورزو کامنٹ سیکشن من یہ بھی چینل سبسکرائب کر آج کرو ضرور چینل سبسکرائب ولو ملو کن نیکسٹ ویڈیوس من تمام خطر خدا حافظ۔